أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه الإمام البخاري رحمه الله وغيره. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے درس کا جو ہمارا موضوع ہے، بچوں کو والدین سے کیا شکایتیں. محترم سامعین، جس دور سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں کسی ذی شعور اور عقل مند سے مخفی نہیں ہیں، یہ پرفتن دور ہیں، آزمائش اور امتحان کا یہ دور جسے ہم گزر رہے ہیں، اور اس زندگی اس دور سے اور اس ماحول سے ہم گزر رہے ہیں جس ماحول میں ہر ایک کو شکایت، الا ماشاء اللہ، اللہ کی وہ نیک بندے، اللہ کی وہ نیک بندیاں جو اللہ رب العالمین کے بنائے ہوئے نظام کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں، اللہ کے مقرر کردہ اصول اور قوانین کی پابندی کر رہے ہیں، وہ الحمدللہ ایک حد تک کامیاب ہیں. لیکن ورنہ آزمائش کے طور سے دیکھا جائے تو ہر ایک کی آزمائش چل رہی ہیں، ہر ایک مسائل سے دوچار ہیں، ہر ایک کو شکایت ہے، والدین کو اولاد سے ہے، اولاد کو والدین سے ہیں، شوہر کو بیوی سے ہے، بیوی کو شوہر سے، ایک دوست کو دوسرے دوست سے شکایت ہے. بہرحال اس دنیا کی زندگی میں جو بھی زندگی گزار رہا ہے، ہر ایک کو جو ہے ایک دوسروں سے شکایت ہوتی ہے. ہمارا جو سلسلہ چل رہا ہے اولاد کے حقوق کے سلسلے میں، تو یہاں میرا جو موضوع ہے، بچوں کو والدین سے کیا شکایت، والدین اور سرپرست مربی حضرات سے کیا شکایتیں. اس درس میں جو ہے چند اہم امور کی طرف میں اشارہ کروں گا، ان چیزوں کو ذکر کروں گا جس کو ماہرین نے جو ہے، علماء نے، تجربہ کار لوگوں نے ذکر کیا ہے. سب سے پہلے ہم دیکھیں دینی اور شرعی اعتبار سے، دینی اور شرعی اعتبار سے کیا شکایتیں ہیں. تو دینی اور شرعی اعتبار سے سب سے بڑی شکایت جو قیامت کے دن ہوگی، اور اس کی تیاری کے لیے، جس کی تیاری کے لیے اللہ نے دنیا میں بھیجا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو صحیح عقیدہ دیں، صحیح عقیدہ، صحیح منہج ان کو سکھائیں. کل قیامت کے دن بچے یہ شکایت نہیں کریں گے والدین سے، والدین کے تعلق سے جو ہیں، کہ ہمارے والدین نے ہمیں اس طرح کی چیزیں نہیں دیں. چند اسباب وسائل کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں، کچھ کھانے پینے کے بارے میں، کچھ دنیا کے جو کام ہیں، دنیا کی کچھ ڈگریاں ہیں، اس کے بارے میں شکایت نہیں کریں. کوئی یہ شکایت نہیں کرے گا کیوں میرے والد نے مجھے ڈاکٹر نہیں بنایا، کیوں میرے والد نے مجھے انجینئر نہیں بنایا. بلکہ وہاں اگر شکایت ہوگی، سب سے بڑی شکایت دین اور عقیدے کے سلسلے میں، کہ میرے ماں باپ نے مجھے ایک اچھا مسلمان کیوں نہیں بنایا، میرے ماں باپ نے مجھے، میرے سرپرست لوگوں نے جن کو ذمہ داری اللہ نے دی تھی، میرے مربیان نے میری صحیح تربیت کیوں نہیں کی، میرے اساتذہ جن کو ذمہ داری دی گئی تھی، اور جو بھی مسئول ہیں، کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، ہر ایک کو ذمہ دار بنایا گیا ہے. ہر ایک غور کریں، میں صرف اشارہ کر رہا ہوں اس حدیث کی روشنی میں، ہر ایک غور کریں کہ دینی شرعی اعتبار سے پہلا سوال ہر ایک سے ہوگا، یا اولاد امانت ہے؟ اولاد کی ہم نے صحیح تربیت کی نہیں کی، دینی ماحول میں ان کو رکھا نہیں رکھا. تو اور بعض بچوں کو جو ہے، یا اکثر کہہ لیں آج کے ماحول میں، شکایت ہے کہ میرے باپ نے ایک اچھی ماں کا انتخاب کیوں نہیں کیا، اور شکایت ہے کہ میری ماں نے ایک اچھے شوہر، اپنے لیے شوہر اور ہمارے لیے ایک اچھے باپ کا انتخاب کیوں نہیں کیا. اسی طرح ہمارا نام کیوں اچھا نہیں رکھا گیا، ایک اسلامی نام، ایک آئیڈیل اسوہ ہو وہ نام، تاکہ بچہ آگے چل کر اس نام کے یاد میں، کیونکہ جس کے لیے جو آئیڈیل ہوتا ہے، قدوہ کوئی ہوتا ہے، چاہے وہ مر چکے ہوں یا زندہ ہوں، بچہ اسی کو فالو کرتا ہے، اپنے جو ہے اسی کے نقش قدم پہ چلنے کی کوشش کرتا ہے. اسی لیے صحابہ کرام کوشش کرتے تھے، انبیاء کرام کے نام ہیں، اسی طرح صحابہ کے کبار صحابہ کے نام، اپنے بچوں کے نام ان کے نام پر رکھتے تھے، تاکہ بچے جو ہے ان کی سیرت کو پڑھ کر آگے بڑھیں، اپنی زندگی گزاریں ان کی طرح. تو آج نام کا اثر جو ہے زندگی پر ہوتا ہے. وہ مشہور واقعہ، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص نے آ کر سوال کیا، شکایت کی اپنے بچے کے تعلق سے
کہ میرا بچہ میری اطاعت نہیں کرتا، میری فرما برداری نہیں کرتا، نافرمانی کرتا ہے. تو آپ نے جو ہے جو بچے کو بلا کر پوچھا، تو بچے نے پوچھا، اے امیر المومنین، کیا اولاد پر کچھ حقوق ہوتے ہیں؟ والدین پر اولاد کے کچھ حقوق ہوتے ہیں جس کا ادا کرنا ضروری ہے؟ تو آپ نے ذکر کیا کہ ہاں. تو بچے نے کہا کہ میرے باپ نے نہ میرا اچھا نام رکھا، نہ میرے لیے ایک اچھی ماں کا انتخاب کیا، نہ ہی مجھے قرآن کی تعلیم دی. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے غصے میں آ گئے اور اس کو نصیحت کی کہ تم نے جو ہے اولاد کے جو حقوق ہیں اس کو ادا نہیں کیا. تو بہرحال بتانے کا مقصود یہ ہے کہ ایک اچھا ماحول ہم اپنے بچوں کو فراہم کریں. بچے یہ شکایت کریں گے کہ ایک دینی ماحول جہاں رہ کر بچے جو ہے اچھی صحبت میں رہ کر ایک اچھی زندگی گزار سکیں، ایک آئیڈیل مثالی مسلمان بن کر جو ہے زندگی گزار سکے، ایک اچھے اسکول، ایک اچھی درسگاہ کا انتخاب کریں. جیسے میں نے اشارہ کیا، ایک اچھی ماں جو ہر بچے کے لیے اس کی ماں کی گود اس کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے، ایک اچھی ماں کا انتخاب کریں. ایک اچھے باپ کا جو ہے ماں پر ذمہ داری ہے، ایک اپنے لیے ایک اچھے شوہر اور اپنی آنے والی نسل کے لیے ایک اچھے جو ہے باپ کا انتخاب کرنا چاہیے. اسی طرح معاشرتی اعتبار سے گھر کا ماحول پرسکون ہونا چاہیے، گھر کا ماحول دینی ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے، نمونہ ہے ہر اعتبار سے، معاشرتی اعتبار سے، سماجی اعتبار سے، ہر اعتبار سے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، صحابہ کرام کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہیں، ہمارے لیے آئیڈیل ہیں. ہم ان اصولوں پر چلیں، صحابہ کی زندگی کو پڑھیں کس طرح انہوں نے اپنی معاشرتی زندگی گزاری، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے بچوں کو شکایت ہو. تو اس کو حل کرنے کی کوشش کریں، بچوں کو جو ہے معاشرتی اعتبار سے جو ان کے حقوق بتائے گئے ہیں. پچھلے دروس میں نے سماجی اور اخلاقی، معاشرتی، دینی اعتبار سے بہت سارے تفصیل باتیں میں نے وہاں بتائی تھیں، وہ حقوق ادا کرنے کی کوشش کریں. اسی طرح اخلاقی اعتبار سے بھی بچوں کو جو ہے شکایت، اچھے اخلاق ہم ان کو سکھائیں. خود ہمارے اندر والدین، سرپرست، مربیان اور دیگر جس کو جو بھی ذمہ دار بنے ہوئے ہیں، جن کو ذمہ داری دی گئی ہے، اچھے اخلاق خود اپنائیں. آپسی بحث، مباحثہ، وہ بحث، وہ جھگڑے، وہ اختلافات جو بچوں کی زندگی کو تباہ کر دیتے ہیں، گھر کو اجاڑ دیتے ہیں، گھر کے پرسکون ماحول کو جو ہے ختم کر دیتے ہیں، ان تمام اخلاقی برائیوں سے ہم بچیں، تمام اخلاقی برائیوں سے اپنے آپ کو بچائیں. اسی طرح بعض بچوں کو یہ شکایت بھی ہوتی ہے اپنے والدین سے کہ والدین ان کو وقت نہیں دے پاتے، والدین جو ہے ان کو وقت نہیں دیتے. ٹھیک ہے، آپ کی ذمہ داری ہے والدین کی، ماں کی ذمہ داری ہے گھر میں رہیں، گھر کے جو بھی کام کاج ہے اس کو وقت کے اعتبار سے، وقت کی پابندی کے ساتھ ادا کریں. شوہر کی خدمت ہے، بچوں کی خدمت ہے، گھر کی پاکی صفائی ہے، کھانے وغیرہ کا انتظام ہے. باپ کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے، ڈیوٹی کر کے آتا ہے، اپنی ذمہ داری نبھاتا ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اس کو ٹالتے رہیں. بچے جب بھی بچے بچپن میں چاہتے ہیں کہ اپنے جو بھی معاملات ہیں اس کو ماں باپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، ماں باپ سے خود وہ سیکھنا چاہتے ہیں، اپنی یادوں کو جو ہے تازہ رکھنا چاہتے ہیں، تو ماں باپ کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ کچھ وقت نکالیں، روزانہ ایک گھنٹہ، آدھا گھنٹہ ہی صحیح، یا ہفتے میں ایک مرتبہ جو چھٹی ہوتی ہیں عام طور سے جمعہ کے دن یا اتوار کے دن، ہم کوشش کریں کہ بچوں کو کچھ وقت دیں، ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے مسائل سنیں، وہ کیا پڑھ رہے ہیں، وہ کیا سیکھ رہے ہیں، ان کے صحت کے بارے میں فکر کریں. بچے کبھی کچھ واقعہ سناتے ہیں، اپنے کچھ معاملہ جو ہوتے ہیں اسکول میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہ شیئر کرنا چاہتے ہیں. اگر ہم ان کو وقت نہ دیں تو ان کی بہت ساری خواہشات، ان کی بہت ساری تمنائیں اور بولنے کی جو صلاحیت، سوچنے کی جو صلاحیت، کچھ کرنے، آگے بڑھنے کا جو جذبہ ہے، وہ مان پڑ جاتا ہے، بچے سست ہو جاتے ہیں. اور یہی وجہ ہے، آگے میں اگلے درس میں ذکر کروں گا، کہ جب ماں باپ جو ہیں بچوں کو وقت نہیں دے پاتے تو وہاں کیا ہوتا ہے، بچے جو ہے غلط صحبت اختیار کرتے ہیں، بچوں کے ساتھ ایسے لوگ آ جاتے ہیں جو ان کی صحبت کو بگاڑ دیتے ہیں، ان کے اخلاق کو بگاڑ دیتے ہیں، ان کے کردار کو بگاڑ دیتے ہیں، ان کو غلط رخ پر لے جاتے ہیں. وہ جن سے دوستی ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے تمہارے ماں باپ تمہیں، وہ آ کے جب شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ ہمیں وقت نہیں دیتے، ہمارے ماں باپ کو ہمارا خیال نہیں ہے. آج ہے بہت سارے لوگ ہیں جن کو شکایت ہے، ہم بعض ماں باپ کے پاس عذر ہیں، بچے نہیں سمجھ پاتے، تو ہم ان کو احساس ہونے نہ دیں. جب احساس ہو جائے تب بھی بیٹھ کے ان کے ساتھ اس کو شیئر کریں، جس معاملے کو ختم کریں. ورنہ جو آپس میں الفت و محبت ہونی چاہیے والدین کو ماں باپ سے، ماں باپ کو والدین یعنی اپنے والدین ہوں یا اپنے اولاد سے، وہ پوری کوشش ہم کریں، کبھی احساس ہونے نہ دیں کہ بچے ہم سے ناراض ہیں. اور یہ جو شکایتیں میں نے ذکر کی ہیں،
इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं। हर एक जानता है कि छोटी छोटी बातों में भी शिकायतें होती हैं। सबसे पहले हम शुक्र का जज्बा अपने बच्चों के अंदर पैदा करें। आमतौर से जो छोटी मोटी शिकायतें, जिसकी तरफ मैं सिर्फ इशारा कर रहा हूँ कि हर एक को शिकायत, किसको नहीं है शिकायत, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, हम आपस में उसको शेयर करें और आपस में जो है उसको ख़त्म करने की कोशिश करें। आपस में प्यार और मोहब्बत के साथ रहें, उल्फत के साथ रहें और पूरी कोशिश हम करें, पूरी कोशिश करें कि किसी को शिकायत का मौका ना दें। जो ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने वालिदैन को दी है, बहैसियत वालिदैन, बहैसियत औलाद, औलाद को जो ज़िम्मेदारी और दीगर तमाम जो भी हमारे साथ मुंसलिक हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं इस दुनियावी ज़िंदगी में, वक्ती ज़िंदगी हैं जो ख़त्म होने वाली है, हम कोशिश करें कि हम जो है एक पुरसकून माहौल बच्चों को अता करें, उनको फराहम करें। अल्लाह से दुआ भी करें कि हमें अल्लाह ताला तौफीक दे, तौफीक अल्लाह के हाथ में है कि हम किसी को शिकायत का मौका ना दें। अल्लाह के जहां हुकूक हमें अदा करना है, ज़िम्मेदारी है, इसी तरह बंदों के जो हुकूक है, ख़ास तौर से औलाद के, औलाद एक अमानत है, बड़ी ज़िम्मेदारी है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस ज़िम्मेदारी को समझने की अल्लाह तौफीक अता फरमाएँ। आपस में एक दूसरे जो भी शिकायतें होते हैं, जो भी मसाइल होते हैं, उसको शरई नाहिए से और दीगर जो इसके लिए मुफीद मशोरे हो सकते हैं, मुफीद जो भी असबाब वसाइल हो सकते हैं, अल्लाह हमें बर वक्त उसका सही इस्तेमाल करने की सआदत नसीब फरमाएँ। अल्लाह ताला हमारे दिलों में जो कदूरतें हैं, नफ़रतें हैं और एक दूसरे जो शिकायतें, अल्लाह ताला इस माहौल को ख़त्म कर दे। अल्लाह ताला प्यार और मोहब्बत के साथ ज़िंदगी गुजारने की सआदत नसीब फरमाएँ। अल्लाह ताला औलाद के तीन जो हकूक़ हैं, उसको कमा हक़ अदा करने की सआदत नसीब फरमाएँ। बुरे अखलाक से अल्लाह बचाएँ। आमीन सुम्मा आमीन वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।